बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 28 अप्रैल है, बरोज़ पीर। मेरे साथ वसीम मलिक साहब मौजूद हैं, कमर मेकर साहब मौजूद हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान साहब से जुड़े एक आम केस की समाअत, जो 9 मई का केस है। उस केस में क्या हुआ, जस्टिस जमाल मदोखेर को ये क्यों कहना पड़ा अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान को कि ये निज़ाम नाकाम हो चुका है, इसीलिए आप केसेस फौजी अदालतों में भेज रहे हैं, इस पर बात करेंगे। और फिर एक और ख़बर के इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के बीच में जो मामला था, एक सफ़े वाला मामला, ये गुज़श्ता 2 रोज़ से ये खबरें आ रही हैं कि वो सफ़ा लीरो लीर हो चुका है। और गुज़श्ता रोज़ नवाज शरीफ की रिहाइशगाह पर वज़ीर पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब गए, जाती उम्रा, और वहाँ पर जाकर उन्होंने उनसे मुलाकात की। खबर ये है कि वहाँ पर नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ साहब को उनकी साजिश की है, वो मामला भी आपके सामने रखेंगे। और फिर आज हैरान कुन तौर पर एस्टैब्लिशमेंट आप कह सकते हैं, क्योंकि वो जिस साफ़ी ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया पर दादे तहसीन के डोंगरे बरसाए, ये कहा जा रहा है कि ज़बान उनकी या अल्फाज किसी और के हैं, उन्होंने आज सोशल मीडिया की बड़ी तारीफ़ की है। इस पर बात करेंगे। मेरे वसीम मलिक साहब की तरफ आते हैं। वसीम मलिक साहब, ये बताइए कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जिनके बारे में आप हमेशा कहते होते हैं कि बनी नो इंसान के सबसे बड़े जूरिस्ट, उन जैसा कोई जज आज तक पैदा नहीं हुआ और होगा भी नहीं। हाँ, होगा भी नहीं। उनकी सरबराही में बेंच फौजी अदालतों के केस की समाअत कर रहा था। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान ने वहाँ पर कहा जी कि मैं कानूनी निकात पर जो है वो ख्वाजा आरिफ साहब दलाइल दे चुके हैं, जो वज़ारत दिफा के वकील थे। मैं पिछले हफ्ते बड़ा क्रूशल स्टेज था जी, पानी वाला नेहरू वाला मामला था, किनाल वाला मामला था, उसके बाद हिंद वाला मामला बीच में आ गया और मैं बड़ा मसरूफ़ रहा। मुझे एक हफ्ते के लिए और मजीद वक्त चाहिए, वो केस की समाअत नहीं हो सकी। लेकिन जस्टिस जमाल मदोखेर ने बड़े अहम लिबास दिए। क्या हुआ आज? अच्छा देखिए, वो चूँकि अटॉर्नी जनरल को आज बुलाया गया था, वो पेश हुए। उन्होंने कहा कि एक तो मैं जो अपील का हक़ है हुकूमत देगी या नहीं, इस हवाले से मुझे हुकूमत से मुशावरत करने का वक्त चाहिए। चूँकि उन्होंने बताया कि नहरों का मसला था, पाक भारत कशीदगी थी, तो फ़ैसला साज जो है वो उस मामले पर मसरूफ़ थे, तो मुझे मुशावरत का वक्त नहीं मिला। दूसरा, फिर उन्होंने कहा कि जो दीगर मामलात हैं कि अदालत उज़्मा को की गई यकीन दहानियों का कितना उस पर हुआ, तो इन मामलात पर अगर चाहे तो 1-2 नुक्तों पर मैं आज दलाइल दे देता हूँ, बाकी फिर मुझे वक्त चाहिए। तो वो फिर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को वक्त तो दे दिया गया, मगर वहीं जैसे जमाल मदोखेर की ये ऑब्जर्वेशन थी कि जो भी आप पॉलिसी फ़ैसला करें, चाहे वो अपील आप दें या ना दें, उसका अदालत उज़्मा के फ़ैसले पर एक तो कोई असर नहीं होगा। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो पार्लियामेंट है या हुकूमत है, वो तो पॉलिसी फ़ैसला ये भी कर सकती है कि जी जो सिविल निज़ाम है अदालतों का, वो तो मफलूज हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, लिहाजा हम जो तमाम मामलात हैं फौजी अदालतों के सुपर्द करते हैं। तो आप तो इस तरह की कानून साजी भी कर सकते हैं, ये पार्लियामेंट का इस्तेहकाक है। तो इस तरह की कुछ ऑब्जर्वेशन जो हैं वो दी गई। बरअ इस सारे मामले में हमें जैसे जमाल मदोखेर जो हैं वो काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड भी लगते हैं, वो चिड़े हुए भी हैं, उनमें एक चिड़चिड़ापन भी आ चुका है। उसकी क्या वजूहत हैं, उस पर भी गुफ्तगू होनी चाहिए। लेकिन उससे अहम मामला मेरे यही ऐसा तो नहीं है वसीम मलिक साहब के उनके अंदर बकौल बलोच आपको उनकी हिस्ट्री पढ़े अगर आप ना बलोच की, तो वो बड़ी ज़बरदस्त उनकी हिस्ट्री, उनका माजी भी बड़ा तबनाक है उस ब्लड की, कि वो किस तरह के, वो कोई जोश तो नहीं मार रहा। मैं आपको बताता हूँ। देखिए, ये सईद बलोच साहब की भी इस हवाले से एक हमारे दोस्त हैं, उनकी ऑब्जर्वेशन थी और मुझे भी अब मामला उसी तरफ जाता दिखाई दे रहा है कि आप देखिए कि केस की समाअत जो है वो 5 मई तक मुलतवी कर दी गई। 5 मई को जब समाअत होगी तो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है वो वाहिद रह गए हैं। वो उन्होंने आज खुद ही कहा कि वो 45 मिनट दलाइल देंगे। सोमवार को अगर इस केस का फैसला महफूज हो जाता है, जो कि कभी इम्कान है, तो उसके बाद हमारे यहाँ ना एक रूटीन की प्रैक्टिस रही है जब से हम अदालत उज़्मा कवर कर रहे हैं कि जब भी अदालती फ़ैसले के अदालती हफ्ते के शुरू में ही कोई जजमेंट रिज़र्व होती है और कोई हाई प्रोफाइल मामला होता है, तो जजेस को फ़ैसला करने में, लिखने में, वो जो महफूज हम कहते हैं कि फ़ैसला महफूज हो चुका है, तो वो एट द एंड ऑफ द वीक यानी कि जुम्मे के रोज़ सुनाया जाता है। और इस मामले में अब चूँकि सुपर टैक्स आइनी बेंच सुन रहा है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के ट्रांसफ़र वाला मामला कल से मेरे ख्याल में रोज़ाना की बुनियादों पर उसकी समाअत शुरू हो जाएगी। तो इस सारे टाइम स्पैन में मुझे ये लगता है कि 5 फरवरी को अगर फैसला महफूज होगा तो 5 मई को, तो वो 9 मई को सुनाया जाएगा, बरोज़ जुमा को 9 मई को। तो सिम्बॉलिकली इसकी अहमियत तो बहुत ज़्यादा होगी, मगर वहीं पर सवाल ये पैदा होता है कि जहाँ देखिए इसमें कोई दो राय नहीं है कि 9 मई के मामला जो थे वो 9 मई बिलखसूस 9 मई 2023 की तारीख हमारी को बहुत अच्छी नहीं है। कानून उस रोज़ हाथ में लिया गया
کچھ ایسے واقعات ہوئے جو کہ نہیں ہونے چاہیے تھے, اس کی ہم نے مذمت بھی کی, مگر اس کی آڑ میں اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ نے اور حکومت نے جو ایک پوسٹ 9th میں پورا ایک سسٹم کھڑا کیا ہے, چاہے جوڈیشری ہو, ہمارا سماج ہو, ہماری حکومت ہو, تو وہ اسی ایک اس پہ کھڑی ہے جس کی کوئی ابھی تک جوڈیشل انکوائری نہیں ہوئی. اور وہیں پھر جہاں ہم 9 مئی کی مذمت کرتے ہیں وہاں ہمیں اس اقدام کی بھی مذمت کرنی چاہیے جہاں 9 مئی کو خود ریاست کی جانب سے پولیٹیسائز کیا گیا تھا اور اس کو ایک مخصوص سیاسی جماعت کے خلاف اور اس کو توڑنے میں اور اس ملک کی عوام سے شخصی آزادیاں چھیننے میں اور عدالتیں فتح کرنے میں لگایا گیا تھا. آخری بات, ابھی سارے معاملے میں نا جہاں آپ نے جیسے جمال مندوخیل والی بات کی, دیکھیے ہمارا بلوچستان ہو, پنجاب کی حد تک تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ پچھلے گزشتہ 2.5 سے 3 سال میں وہاں پر شخصی آزادیاں بھی چھینی گئیں, آئین کو, بنیادی انسانی حقوق کو بھی معطل کیا گیا اور دیگر غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات بھی کیے گئے. ریاستی سطح پر ہم نے دیکھا کہ بلوچستان ہو, خیبر پختونخوا ہو یا پھر کراچی ہو, اس کی تاریخ کو بہت اچھی نہیں رہی. وہاں کا جو شخص ہے, وہاں کا جو طبقہ ہے وہ پسا ہوا محروم ہے اور اس سے گزشتہ 77 سالوں میں شخصی آزادیاں چھینی گئی تھیں, آئین وہاں پر معطل تھا اور ہمیں سب اچھا دکھایا جاتا تھا. تو اس کے تناظر میں جب میں دیکھتا ہوں تو چاہے وہ جسٹس نعیم اختر اغوان ہو اور جسٹس جمال مندوخیل ہوں, ان کے اندر مجھے ایک پسا ہوا وہ محروم طبقہ اور وہ بلوچ جو ہے وہ جاگنے کی کوشش کرتا ہے, وہ جمہوریت اور آئین کے ساتھ کھڑا ہونے کی کوشش کرتا ہے. وہیں جسٹس مسرت ہلالی, اگر ہم پختون ایریا کے حوالے سے دیکھیں تو وہاں پر بھی اسی طرح کی صورتحال تھی, تو ان کے اندر بھی ایک جو محروم پختون ہے وہ جاگنے کی کوشش کرتا ہے. اور ساتھ جسٹس حسن اظہر رضوی کو بھی ہم نے پورے کیس میں دیکھا کہ وہ ان کے اندر ایک ایسا کراچی آئٹ جو گزشتہ دہائیوں سے آئین اور قانون روندے جانے کے خلاف نعرہ ہے وہ جاگنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا فیصلہ لکھتے وقت بھی وہ جاگ رہا ہوگا یا پھر 9 مئی 2023 کی تاریخ کو عدالت عظمیٰ 9 مئی 2025 میں دہرانے جا رہی ہے. ایک اور سوال ہے قمر میکل صاحب کی طرف آنے سے پہلے, آپ اس پر تبصرہ کریں گے؟ میں ایک چیز ضرور کہوں گا, انہوں نے خیبر پختونخوا کا پسا ہوا مظلوم طبقہ بھی گنوا دیا ہے, بلوچستان کا بھی گنوا دیا ہے, سندھ کا بھی مظلوم طبقہ وہ جو آئین ٹوٹنے کے خلاف جو ہے نا اٹھنے کی کوشش کرتا ہے وہ بھی گنوا دیا ہے. لیکن یہ سب جو ہے نا اس وقت ایک سرائکی جج کے زیر سایہ ہے, یہ بھی ہمیں اچھا ویسے تصحیح کر لیتے ہیں وہ ان کا تعلق ملتان سے ضرور تھا, آپ کا اشارہ غالباً جیسے سمین الدین خان کی طرف ہے, ان کا تعلق ملتان سے تھا, وہ پھر میرے خیال میں وہ ختم ہو گیا, پریکٹس لاہور میں کی, لاہور میں جج رہے, لیکن وہ سرائکی خطے سے ہیں, سرائکی بولنے والے نہیں ہیں. میں بطور سرائکی پرزور مذمت کرتا ہوں کہ آپ نے جج صاحب کی جو آئیڈینٹی ہے وہ تبدیل کرنے کی کوشش کی ہے. میں نے آئیڈینٹی, آپ کہاں سے ہیں؟ میں ملتان سے تعلق. اگر میں کہوں کہ آپ سرائکی تو غلط تو نہیں ہے, سرائکی خطہ اور ہے, سرائکی بولنے والا اور ہے. چلیں ٹھیک ہے, یہ ہو گیا. اچھا آپ بات کریں, میں سوال کروں گا. میں ان کو نہیں کہہ رہا تھا, چلے ہم سرائکی پنجاب کا حصہ ہم یوں کہہ لیتے ہیں کہ سرائکی بیلٹ پنجاب کے سرائکی بیلٹ سے وہ ہے, تو ایک پنجاب کے زیر سایہ جو ہے نا اس وقت تمام ججز ہیں. تو میں حیران ہوں کہ شاید ان کی محرومیاں ختم ہو جائیں, وہ ختم کروانے کی کوشش کریں. یہ 9 مئی بروز جمعہ تو ہمیں پتہ چل جائے گا جب بتا رہے ہیں وسیم ملک صاحب ان کے فیصلہ. اب آپ سوال پوچھنے. اچھا بات 9 مئی کی ہو رہی ہے نا, اس سے سوال کروں گا آپ دونوں حضرات سے. سوال یہ ہے کہ سارے معاملے میں ایک جج بڑے خاموش ہے جسٹس شاہد بلال صاحب کی خاموشی کے حوالے سے, اور دوسرا آپ کو یاد ہوگا کہ ایبٹ آباد میں ہمارے وزیر اعظم جو ہیں شہباز شریف صاحب, انہوں نے وہاں پر تحقیقات کے حوالے سے بات کی تھی کہ ہند اگر تحقیقات کرتا ہے تو ہم تعاون کے لیے تیار ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ یہاں پر جب نیب امینڈمنٹ کا کیس ہو رہا تھا, آپ بھی کورٹ روم کے اندر موجود تھے, قمر صاحب بھی موجود تھے, میں بھی موجود تھا. سابق وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے قاضی فائزہ صاحب کے سامنے یہ بات رکھی کہ میں دست بدست التماس کرتا ہوں اس عدالت سے کہ 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. ہند کے حوالے سے آپ تحقیقات کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, تو یہاں پر کمیشن کیوں نہیں بنایا جاتا یار؟ ہندوستان جو ہے وہ آپ کے ملک کا دشمن ہے, عمران خان آپ کے ملک کا دشمن نہیں ہے. میں سے زیادہ اب مزید اگر ہم بولا تو ہمارے کندھے جو ہے وہ بوجھ برداشت نہیں کرتے. تو جیسے شاید بلال صاحب کی خاموشی کے حوالے سے وہ میرے نزدیک ان کا ایک ٹیسٹ کیس تو ہے, ان کا پہلا ایک ایسا ہائی پروفائل کیس وہ سن رہے ہیں, سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہونے کے بعد فوجی عدالتوں کے کیس میں بیٹھے ہیں, مکمل خاموش ہیں, تو کارڈز انہوں نے اپنے سینے کے ساتھ لگا کے رکھے. 9 مئی کی ایک کمیشن کے حوالے سے آپ کوئی کمنٹس کرنا چاہیں گے؟ وہ ایک دن بولے تھے شاہد وحید صاحب, اور اس لیے بولے تھے شاہد بلال صاحب, انہوں نے کہا تھا کہ خاموش ہو کے بیٹھے, پھر اس کے بعد خود خاموش ہو گئے. پھر اس کے بعد میں نے جو سوال کمیشن کے حوالے سے اچھی کوالٹی ہے, میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں جو سینئر سے سیکھا ہے کہ جج کا کام ہے وہ فیکٹس سنے, ساری اپنا سوال بے شک.
अच्छा वसीम मलिक साहब, आज न्यूयॉर्क टाइम्स में एक खबर छपी है कि ये जो इंसिडेंट हुआ, जो वाक़या हुआ पहलगाम वाला 22 अप्रैल को, इसे आप फॉल्स फ्लैग के हैं, उसके बाद जो हिंद की वजारत ख़ारजा है या हिंद बड़ा एक्टिव है, ये खबर छपी है कि हिंद की वजारत ख़ारजा ने 100 से ज़ायद जो मिशंस हैं वहाँ पर जो काम कर रहे हैं दूसरे ममालिक के, उन्हें दफ्तर ख़ारजा में बुलाकर उन्हें मुकम्मल ब्रीफ किया और डेटा भी दिखाया कि कौन कौन से उसमें इन्वॉल्वमेंट है सारे। हमारे वज़ीर ख़ारजा साहब कहाँ हैं इस वक्त? वज़ारत ख़ज़ाना चला रहे हैं। देखिए, अगर खारजी सतह पर देखा जाए, खारजी सतह पर हो या दाखिली सतह पर, हिंदुस्तान का जो किरदार है वो बड़ा ज़बरदस्त था। इसमें हमें नो डाउट के उसकी तारीफ़ बनती है। वहीं जहाँ एक और मामला कि हिंदुस्तान के ऊपर जो है हमेशा से जंगी जुनून सवार रहता है, उसका रवैया कहीं से एक ऐसा ज़िम्मेदाराना एटॉमिक पावर वाला नहीं है। वहीं पाकिस्तान में हम रियासत पाकिस्तान को ये क्रेडिट देते हैं कि हमेशा से उसका जो एक रवैया था, हमेशा से उसका जो एक एटीट्यूड रहा है, वो एक ज़िम्मेदाराना एटमी मुल्क का रहा है, जिसकी जंग की कोई ख्वाहिश नहीं, जिसने ये एटम बम जो है वो अपने दिफा के लिए ज़रूर बनाया है। अब दोनों ममालिक जो हैं वो जंगी जो दहाने हैं, एटमी जंग के दहाने पर ज़रूर खड़े हैं, मगर वहीं पर आप हिंदुस्तान में देखें जहाँ उन्होंने खारजी महाज पर पूरी दुनिया को ऑन बोर्ड लिया, दुनिया ने उनकी हिमायत का यकीन दिलाया, वहीं पर दाखिली सतह पर उन्होंने APC बुलाई, उन्होंने तमाम अपनी जो जमातें उन्हें साथ बिठाया, डेलिब्रेशंस हुई, ये भी माना कि सिक्योरिटी लैब्स था, और जिस तरह से रिएक्ट किया वो एक जिस तरह से किसी भी एक गैरतमंद मुल्क को करना चाहिए वही था। अनफॉर्चुनेट चीज़ ये है कि ना तो हम खारजी सतह पर कोई बड़ी कामयाबी इस सारे मामले में समेट सके हैं, और दाखिली सतह पर जो मामलात हैं वो अभी तक ये है कि बहनों की भाई से मुलाकात नहीं करवाने दी गई। और हम दुख और अफसोस तो इतना होता है कि दहशतगर्दी का यार कोई मज़हब नहीं है, कोई कौम नहीं है, उसका कोई जोग्राफिया, कोई बॉर्डर नहीं है, चाहे वो पहलगाम का हमला हो या फिर गज़ा में जो इस वक्त सलूक किया जा रहा है इसराइल की जानिब से, ये इवन कि हम अपने मुल्क में देखें, यहाँ पर हुआ दराए बोलान में ये जो कौन सा था दहशतगर्दी का जो हमला हुआ है, जाफर एक्सप्रेस में, हमने तो इंफॉर्मेशन फ्लो आउट ही रोक दिया यार। आज तक ये नहीं पता कि कैजुअलिटीज कितनी है उस सारे मामले में। इसमें अब मजीद हम क्या कहें, हम तो ये हमारा तो रोना, हमारा मातम करना यही है कि खुदारा इस सारे मामले को जिस कदर एक पॉलिटिकल मेच्योरिटी से, सियासी पुख्तगी से देखना चाहिए था, वो नहीं देखा जाता। उसकी वजह एक तकसीम भी है ना इस वक्त, जो एक पेज की आपने शुरू में बात की थी ना, वहाँ पर भी एक बहुत यही मेरा सवाल अगर आप ले लेना तो फिर इस पर वसीम मलिक साहब से कमेंट लेंगे। इस वक्त नून लीग और एस्टेब्लिशमेंट के बीच में जो खबरें भी हैं कि जो डंडोरा पीटा जा रहा था जी कि हम एक पेज पर हैं, अब कोई खबर ये है कि वो पेज उसमें दरारें आ गई हैं। अब उसका रिजल्ट क्या है? और फिर गुज़श्ता रोज़ जाती उमरा जो नवाज शरीफ साहब साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म रहे पाकिस्तान के 3 बार, उनकी रिहाइशगाह पर पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जाकर उनसे मुलाकात की है, और ये भी खबर आई है कि साजिश हुई है वहाँ पर उनकी। देखिए, वो शहबाज शरीफ साहब को जितनी मर्जी साजिश कर लें उसका फ़र्क नहीं पड़ता, वो एक लेवल है उनका। दूसरी बात ये कि जब आप ये कहें ना कि नवाज शरीफ को 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बनाया गया, तो ये भी कहा करें कि 4थी दफ़ा नहीं बनाया गया, ये उससे ज़्यादा ज़रूरी बात है। अच्छा, ये जो खबरें आ रही हैं ना कि अब पेज जो है वो 1 पेज ख़त्म हो गया है, वो सफ़ा फट गया है, ये अभी थोड़ा सा इमेच्योर खबर है। कुछ दिनों में मज़ीद ये चीज़ें क्लियर होकर सामने आ जाएंगी कि हालात किस तरह जा रहे हैं। लेकिन नून लीग की जो हिस्ट्री है ना वो यही रही है कि 2 साल, 2.5 साल, 1.5 साल से ज़्यादा का अरसा उनका किसी के साथ भी नहीं बनता। ये उनकी टोटल हिस्ट्री है अभी तक की। अब आई डोंट नो कि ये किस हद तक मेच्योर चीज़ें हो चुकी हैं, लेकिन ये इतलात ज़रूर हैं कि इस वक्त जो इस्टेब्लिशमेंट है और नून लीग है उसके दरमियान में एतमाद का फुकदान पैदा ज़रूर हो चुका है। वो इस हवाले से है ना खबर जो है ना वसीम मलिक साहब, वो इस हवाले से है कि ये जो इंसिडेंट हुआ ना, पाकिस्तान उस तरह खतर ख्वाह कोई नैरेटिव और जवाब नहीं दे सका हिंदुस्तान को, ये उन्हें बड़ा इस हवाले से। देखिए, आप जिस खबर का हवाला दे रहे हैं मुझे नहीं पता कि उसमें सदाकत किस हद तक है या नहीं। मेरी ज़ाती तौर पर तो मुझे इसमें रत्ती भर सदाकत नहीं लगती। हमें मामलात को रैशनल देखना चाहिए। हम बात ज़रा तल्ख ज़रूर है, हुकूमत नहीं कर रही तो हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो कौन सा मेच्योरिटी का मुजाहरा कर रही है गुज़श्ता 3 से 4 सालों में। वैसे तो 77 साल की एक अलग ही दास्तान और तारीख़ है। इस एक नुक्ते पर मुझे नहीं लगता कि कोई मामलात हैं। अगर मुस्लिम लीग नून के साथ भी सफ़ा फट गया है या लीरो लीर हो गया है, पीपल्स पार्टी के मामलात पर, हालांकि पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड नहरों के मसले पे आ चुकी थी, लेकिन जिस तरह सिंध की कौम परस्त जमातों और वहाँ के वकला ने एक किरदार अदा किया, उसके बाद हमारी इस्टेब्लिशमेंट को नहरों के मामले पर पीछा
آنا پڑا. تو کیا اب ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ جواد احمد کی برابری پارٹی کے ساتھ صفائی کرے گی, جماعت اسلامی کے ساتھ صفائی کرے گی؟ یہ صرف باتیں ہیں میرے خیال میں میڈیا کا پیٹ بھرنے کے لیے. ورنہ شہباز شریف صاحب جو یہ فلائی اوور بنا تھا حضور 12 کو والا, اس میں بھی سپہ سالار کا کردار انہوں نے گنوایا, کریڈٹ انہیں دیا تھا. سر میری بات سنیں نا, شہباز شریف صاحب بڑے سیانے آدمی ہیں, وہ کل کو یہی کریں, دیکھ لیں جی جو کچھ بھی ہو رہا تھا ہم تو لوگ مان لیں گے, سب کچھ لوگ مان لیں گے, نہیں مانیں گے, لیکن سارے بات ختم. پولیٹیکل آرگومنٹ ضرور پیدا ہوتا ہے کہ بھائی ہم اس وقت بھی کہتے تھے کہ جو کچھ کروا رہے ہیں یہی کچھ کروا رہے ہیں. یار دیکھیں سادہ سی بات ہے. اچھا میں 9 اپریل 2022 کے بعد معذرت کے ساتھ یہ جو ہم 27 فروری 2019 اکثر کہتے ہیں, اس میں 2 لوگوں کا بڑا کریڈٹ تھا جی. ایک اس ملک کے وزیر اعظم کا جس نے اونرشپ لی تھی, اور دوسرا اس وقت پاک فضائیہ کے ایک ایئر مارشل کا. آج وہ دونوں کس حالت میں ہیں؟ عمران خان کی حالت تو آپ سب کو پتہ ہے, دوسرے کی حالت کورٹ مارشل, وہ کہانی کیا ہے وہ میں آن ریکارڈ آج بھی نہیں بتا سکتا, میں اتنا ڈرپوک ہوں. بات یہ ہے کہ ان پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون نے اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر گزشتہ 3 سالوں سے جو داستانیں رقم کی ہیں 1% بھی رپورٹ نہیں ہوا. اور جس روز یہ سارا رپورٹ ہوا, جس روز یہ سارا کچھ منظر عام پہ آیا, ان 3 سال کی کہانیاں, تو پھر شہباز شریف صاحب ہوں, جس نیریٹو کی آپ بات کر رہے ہیں, انہیں پاکستان میں منہ چھپانے کی جگہ نہیں. میری بات سنیں جی, قمر میکر صاحب, مشرف کو ان سب کو بھول جائیں گے, اس میں کوئی صداقت نہیں. لیکن یہ جو کہا جا رہا ہے نا جی کہ نواز شریف صاحب بڑا کردار ادا کریں گے سارے معاملے میں, تو وہ ان کے منہ پر, اچھا نہ صرف نواز شریف, ان کی سپوتری مریم نواز, ان کے منہ پر کفل لگے ہوئے ہیں, ان کی زبان تالو سے چمٹ گئی ہے, نہ کوئی ٹویٹ آیا, نہ کسی انٹرنیشنل میڈیا میں, نہ پاکستان کے میڈیا میں یار کوئی ہند کے حوالے سے کوئی مذمتی بیان بھی جاری نہیں ہوا. وہ کیا کردار ادا کر رہے سارے معاملے میں؟ دیکھیں وہ کیوں کرے بیان جاری. نواز شریف کو کیا آپ نے رکھا ہوا ہے پاکستان میں جو وہ مذمتی بیان دیں؟ اور جو چیز آپ چاہ رہے ہیں نا, عمران خان نے جس طرح سے آرگومنٹ دیے تھے پوری دنیا کو, عمران خان نے جس طرح سے مقدمہ لڑا تھا, جس طرح انڈیا کو جواب دیا تھا, اس کا 5% بھی یہ نہیں کر سکتے. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ اب آپ کو نا وہ 3-4 سالوں میں عادت پڑ گئی تھی عمران خان کی, تو آپ ویسا بندہ نہیں ہے کوئی ملک میں یار, آپ کیوں یہ امیدیں لگا کے کسی سے بیٹھے ہوئے ہیں, ان امیدوں کا کوئی فائدہ نہیں ہونا. لیکن اب آگے چلتے ہیں جو سوشل میڈیا والا آپ کا جی بڑی تعریف کی گئی. جاوید چودھری صاحب تعریف کر رہے ہیں تحریک انصاف کے ڈیجیٹل میڈیا اور سوشل میڈیا کی. جی انہوں نے بہت حب الوطنی اور ذمہ داری کا ثبوت یہ کہا جا رہا تھا کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ جماعت ہے. میں آج اعتراف کرتا ہوں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف اینٹی اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے, بڑی حب الوطنی, اور انہوں نے وہ کام کیا جو ریاست نہیں کر سکے. الفاظ کن کے ہوں گے آپ کو کیا لگتا ہے؟ کچھ عرصہ پہلے تو وہ کہہ رہے تھے کہ ڈیجیٹل جاوید چودھری صاحب, وہ آفتاب اقبال صاحب نے کہا, وہ جب انہوں نے کہا نا کہ ہندوستان کا ایٹم بم جو ہے وہ بہت پرانا ہے, ہمارا ایٹم بم جو ہے وہ نیا ہے, پاکستان جو ہے رنگ پسٹن کا کام ہونے والا ہے, پاکستان جو ہے وہ اس طرح سے پاکستان جو ہے وہ اس طرح سے لمبا ہے, فلاں حصے پہ گرے گا تو فلاں ہوگا. تو آفتاب اقبال صاحب نے بڑا زبردست کہا, انہوں نے کہا کہ یہ ویڈیو سے پہلے نا اپنا کشتہ کھا بیٹھے. تو جاوید چودھری صاحب ہوں, یہ لوگ نا جب کوئی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں نا, میں بالکل اس پہ کوئی توجہ نہیں دیتا. وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ ارریلیونٹ ہو چکے ہیں. ورنہ ایک وقت تھا کہ جاوید چودھری صاحب کا طوطی بولتا تھا. سوشل میڈیا نے جب سے ان لوگوں کو ایکسپوز کیا ہے, تو مجھے بات ذرا تلخ ہے, تو ان کی ذرا جو دماغی حالت ہے وہ بھی. اچھا کیا آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں وہ جاوید چودھری تحریک انصاف کور بھی کرتے ہیں, میں تحریک انصاف کو بڑا کلوزلی کور کرتا ہوں تمام معاملات میں. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تحریک انصاف کے لوگوں نے بہت ذمہ داری کا ثبوت دیا ہے. بے شک عمران خان اندر ہے, ملک کے اندر آئین شکنیاں ہو رہی ہیں, ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ڈائریکٹ انوالومنٹ ہے پولیٹکس کے اندر, بہت زیادہ معاملات خراب ہیں, تکلیفوں کا سامنا انہیں کرنا پڑا, انہوں نے مار کھائی, ان کا الیکشن چوری ہو گیا. لیکن اس معاملے کے اوپر جو ہے نا, سلمان اکرم راجہ نے بھی بہت اچھا بیان دیا کہ بھائی بارڈر کے اوپر جو بندوق لے کے بندہ کھڑا ہے نا, ہم اس کے ساتھ ہیں یار, اس کے خلاف کبھی بھی نہیں ہے. بیرسٹر گور نے بھی کہا کہ جو پاکستان کی عوام ہے وہ افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے, یہ ہمارا انٹرنل معاملہ نہیں ہے, یہ ہمارا معاملہ ہے انڈیا کے ساتھ, اور وہاں سب ہم ایک ہیں. لیکن دوسری طرف ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے دوسرے فریق کو بھی چاہیے کہ یہ عوام جس کو سب سے زیادہ مانتی ہے, جس کو سب سے زیادہ بات سنتی ہے, اے پی سی بلائیں, اس کو نکالیں, اور طاقتور اور سٹرونگ میسج جائے گا انڈیا کو, پوری دنیا کو. اس بندے کی بات پوری دنیا سنتی ہے. دوسری طرف یہ بھی ذمہ داری جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے. بہرحال تحریک انصاف اس وقت جو ہے وہ اس معاملے پر خاص طور پہ
وہ بڑا بہترین کردار ادا کر رہی ہے، اور سوشل میڈیا نے خاص طور پہ اتنا ذمہ دارانہ رویہ اپنا دکھایا ہے. وہ جو لوگ کہتے تھے نا کہ یہ جی پاگل ہیں، یہ الٹریٹ ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں، انہوں نے یہ چیز ثابت کر دی ہے بھائی کہ پاکستان کے لیے کم از کم جو ہے کوئی بھی پاکستانی ہو، چاہے تحریک انصاف کا یا کسی اور جماعت کا، وہ ایک جگہ پر اکٹھے کھڑا ہے. پاکستان کی جو ڈگنیٹی ہے اس کے اوپر کسی قسم کا کمپرومائز کوئی بھی کرنے کو تیار نہیں ہے. آپس کے معاملات بے شک ہیں، وہ دیکھیں گے بعد میں اور وہ چلتے بھی رہیں گے، لیکن اس معاملے کے اوپر بہت زیادہ ذمہ داری اور اچھے رویے کا مظاہرہ. یہ خبر تھی آپ کے پاس؟ خبر یہ ہے جناب کہ یہ عمران خان سے ملاقات کے لیے کچھ نام دیے گئے ہیں. کل جو ہے وہ دوبارہ عمران خان سے ملاقات کے لیے نام دیے گئے ہیں، جن میں بیرسٹر سلمان صفدر صاحب ہیں، اور بشرا بی بی کے خلاف جو توشہ خانہ 2 کیس ہے وہ بھی بغیر کارروائی آگے بڑھے گا، اور 14 مئی تک جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے. اور 16-17 فروری کو اس کی جو ہے وہ آخری ہیئرنگ جو ہے نا وہ اڈیالہ کے اندر ہوئی تھی. لیکن یہ جو ملاقاتوں کے لیے نام دیے گئے نا، اب یہ بھی بڑے اہم ہیں. آج بھی آپ کو پتہ ہے توشہ خانہ 2 کی سماعت ہونی تھی. آپ نہیں میں قمر میکن صاحب آپ کو میں یہاں پر تھوڑا سا کرواؤں گا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے ہفتے جب قائم چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب سے علیمہ خانم، سلمان اکرم راجہ اور دیگر لوگ ملے تھے، تو سلمان اکرم راجہ صاحب اور علیمہ خانم نے کچھ سوال رکھے تھے جسٹس ڈوگر کے سامنے. تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ چلے جائیں، میں پوری یقین دہانی کرواتا ہوں آپ کو، میری یقین دہانی پر، میرے کہے ہوئے پر آپ چلے جائیں، اگلے منگل کو آپ کی ملاقاتیں. آپ ایک جملہ مس کر گئے ہیں. ایسا ہی چیف جسٹس یحییٰ افریدی نے بھی بیرسٹر سلمان صفدر کو کہا تھا کہ آپ چلے جائیں سوموار کے روز لیکن نہیں ہوئی تھی. اس روز نہیں ہوئی تھی، سوموار کو ٹھیک ہے نہیں ہوئی تھی. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا، علیمہ خانم کا مکالمہ ہوا تھا قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے، اور علیمہ خانم نے پوچھا تھا جج صاحب مجھے یہ بتائیں آپ کے فیصلے پر اگر یہ میرے ساتھ جو وکیل بیٹھے ہیں یہ عمل نہ کریں تو کیا ہوگا؟ تو ڈوگر صاحب کہتے ہیں کہ ان کو جیل جانا پڑے گا. تو انہوں نے کہا کہ پھر جنہوں نے آپ کا 3 رکنی بینچ کا فیصلہ نہیں مانا ان کو بھی جیل بھیج دیں، جس پر وہ لاجواب. ڈوگر صاحب کی ڈکشنری میں فیصلہ یہ ہے کہ توہین اسٹیبلشمنٹ بھی کرے فیصلہ، پھر بھی یہ ہے پی ٹی آئی کو جیل جانا. کل ملاقات کے لیے بیرسٹر سلمان صفدر، بیرسٹر گور، نعیم حیدر پنجوتا، ابو ذر سلمان نیازی، نیاز اللہ نیازی، ظہیر عباس کے ناموں پر لسٹ جو ہے وہ اڈیالہ جیل بھجوا دی. بہت شکریہ جناب وسیم ملک صاحب، قمر میکن صاحب. مجھے وسیم ملک اور قمر میکن کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.